अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। माशाअल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको आफियत में रखे। मोहतरम नाज़रीन, आज हमने जो टॉपिक सिलेक्ट किया है वो सुस्ती और काहली की वजूहात और उनका हल, इस हवाले से और इसके मुताल्लिक है। और सुस्ती को हम कैसे अपने आप से दूर रख सकते हैं। और चूंकि जाहिर है कुरान में भी इस बात का जो है खास किया है, खास तौर पर मुनाफिकीन के हवाले से, इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह व हुवा खादिऊहुम व इज़ा क़ामू इला स्सलाति क़ामू कुसाला। ये लफ्ज़ कुसाला वहां भी आया है। एक और मकाम भी है कुरान पर जहां इस बात को जो है बताया गया है कि जो सुस्ती है वो खास तौर पर मोमिन के शान में नहीं है। तो बड़ा अहम टॉपिक है। गुजारिश और दरख्वास्त है कि जरूर इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको और मुझे यकीनन इससे फायदा हासिल होगा। आइए बाकायदा आगाज करते हैं इसका। देखिए, सबसे पहले जो इसमें मैंने बहुत सारी चीजें जमा की हैं, खासतौर पर अहादीस मुबारका, और जैसे कि मैंने कुरान करीम की आयत मुबारका भी आपके सामने पेश की, और साथ में जो है माहिरीन नफ्सियात की आरा को भी आपके सामने पेश करने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह। तो सबसे पहले जो है वो देखते हैं कि इस सुस्ती और काहली की बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, बहुत सी वजूहात हो सकती हैं जिसमें तवानाई और हिम्मत जवाब दी जाती है और इसकी जगह सुस्ती और काहली ले लेती है। अगर जिस्म में कभी कभार सुस्ती आ जाती है तो कोई बुरी बात नहीं है, फितरी मामला है कि जिस्म को कभी कभार आराम की जरूरत पड़ती है। लेकिन मसला जब होता है सुस्ती एक इंसान की शनाख्त बन जाती है, यानी सुस्ती इंसान में आना, इंसान ज्यादा काम कर लेता है और ज्यादा काम करने के बाद जाहिर थकावट और एक सुस्ती का मामला हो जाता है, और फिर वो उसके बाद फिर नींद का मामला होता है। तो ये तो अपनी जगह सही है, लेकिन फिर ये है कि सुस्ती ही इंसान की शनाख्त बन जाए, बाकायदा नाम के साथ कहा जाए कि वो फला शख्स इंसान सुस्त है, ये अपनी जगह एक नुकसान का मामला है। सुस्त शख्स कभी भी खुद को किसी मुश्किल काम के लिए तैयार नहीं करता, वो बहाना बनाता रहता है कि ये काम हमसे नहीं हो सकता। यकीनन अपने आप को हम मुश्किल से मुश्किल काम के लिए तैयार करें। अल्लाह ने मेरे और आपके हम सबके अंदर ये सलाहियत रखी है कि हम मुश्किल काम कर सकते हैं। और अल्लाह ने लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान को सबसे बड़ी मखलूक़ात में शुमार किया गया है, यानी इंसान ही वो है जो अशरफुल मखलूक़ात है। तो इंसान जो चाहे अल्लाह की तौफीक से वो काम कर सकता है। अब इसके बाद जो है बड़ा अहम पॉइंट है जो कि यकसानियत के मुताल्लिक है, यानी एक ही काम इंसान बार बार करता रहे और रूटीन भी उसी काम के मुताल्लिक और खास और मुख्तस हो तो फिर मुश्किल जो है मामला हो जाता है। यानी बाज लोग जो है कंप्यूटर के सामने सारा दिन जो है गुजार दें, यकीनन सुस्ती गालिब आएगी और मुसलसल मुतालिया भी आपको सुस्त कर सकता है। जो लोग घरों में फारिग वक्त गुजारते हैं, उनके पास कोई मसरूफियत नहीं होती, तो इस मसले का ज्यादा शिकार होते हैं। क्योंकि कई बार आपने भी नोट किया है कि सारा दिन घर में गुजारने और आराम करने के बावजूद हम हशाश बशाश नजर नहीं आते, और उसकी वजह यही है कि ज्यादा आराम है। फुर्सत के लम्हात अगर दिलचस्प और मसरूफियात में गुजारे जाएं तो सुस्ती और काहली का सामना नहीं करना पड़ेगा। यकीनन यानी अपनी लाइफ और अपनी जो जिंदगी को खास कर लिया जाए, और खास इस एतबार से किया जाए कि ये फिला वक्त मेरे इस काम के लिए खास है, फिला वक्त मेरे इस काम के लिए खास है, और एक टारगेट रखा जाए, इस काम को मैं इतने वक्त में या इतने दिन में या इतने महीनों में या इतने सालों में वो पूरा करूंगा। यकीनन जो है दिन से फिर हफ्ते बनते हैं, और फिर हफ्तों से फिर महीने बनते हैं, और फिर महीनों से फिर साल बनते हैं, और फिर सालों में फिर जाके मुद्दत मामला होता है, मुद्दत का मामला होता है। इसके बाद जो बड़ा पॉइंट है, बड़ा अहम है, वो है बेमकसद जिंदगी। बेमकसद जिंदगी, इंसान का मकसद तो कुरान ने खुद बताया है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, यानी कोई मकसद ही नहीं है खाना और पीना और सो जाना है। तो फिर ये भी एक जो है सुस्ती का मामला हो सकता है। जिंदगी जीने का कोई ना कोई मकसद होना चाहिए। अपनी जिंदगी के बारे में मंसूबाबंदी कर ले, उसमें आदत डाल ले कि मंसूबाबंदी की आदत डाल ले कि फला वक्त मेरा ज़ाया ना हो, उसको किसी न किसी काम में लाना है। और अगर खुदा न खास्ता हम उसकी मंसूबाबंदी नहीं करते, वक्त को ऐसे ही वेस्ट कर देते, तो अल्लाह के जवाब देंगे, अल्लाह के सामने भी उस वक्त का हम जवाब देना होगा। तो जिंदगी में अपना एक मकसद तय कर लें, उसे हासिल करने के लिए कोशिश रहें।
لگے رہیں، جد و جہاد کریں، اور پھر ہر مقصد کے حصول کے بعد کوئی نیا ہدف بنائے. یہ نہ ہو کہ ایک مقصد جو ہے وہ آپ نے پورا اپنی زندگی میں کر لیا اور پھر بس ختم ہے. نہیں، ایسا نہیں ہے. ایک مقصد ختم ہو، دوسرا مقصد شروع ہو جائے. ایک ہدف مکمل ہو، دوسرے ہدف کی طرف آپ بڑھنا شروع ہو جائے. اور اس کے بعد جو آپ کی زندگی میں جو لطف اور جو ہے مزہ آئے گا، یقیناً وہ اپنی جگہ ایک فائدے کی بات ہے. اور اس کے بعد جو ہے ایک اور اہم پوائنٹ ہے جو کہ آپ کے سامنے میں ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں. ضروری تجاویز، ضروری مراحل، ضروری باتیں جو آپ کے سامنے میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، وہ دیکھیں نیند کے متعلق ہے. 24 گھنٹوں میں 8 گھنٹے مسلسل سونے کی عادت ڈال لیں. اگر اس سے زیادہ ہوا پھر بھی سستی آئے گی، اور اگر اس سے کم ہوا تب بھی بدن میں سستی چھا جائے گی. یعنی رات میں 8 سے 6 گھنٹے سونا اپنے لیے لازمی اور ضروری بنا لیں. بس اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم 2 بجے سو رہے ہوتے ہیں، یا پھر 3 بجے سو رہے ہوتے ہیں، پھر فجر کے بعد اٹھ رہے ہوتے ہیں، یا پھر کچھ لوگ ایسے ہیں جو 2 بجے سو رہے ہوتے ہیں اور صبح جو ہے 9 بجے اٹھ رہے ہوتے ہیں آفس کے لیے. تو یہ نقصان دہ ہے. ہمیں کم از کم 6 گھنٹے سونا چاہیے. 6 سے 8 گھنٹے رات کی نیند پوری ہو ہماری. پھر اس سے یہ ہے کہ ماہرین نفسیات کی رائے اس حوالے سے یہی ہے کہ وہ کہتے ہیں کم از کم جو ہے آپ رات کے جو لمحات ہیں، رات کے جو اوقات ہیں، رات کا جو زمانہ ہے، وہ کم از کم 6 سے 8 گھنٹے آپ کی نیند ہونی چاہیے. تو اس سے بھی سستی اور کاہلی دور کی جا سکتی ہے. اور اس کے علاوہ ہر رات کا یہ معاملہ ہونا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ ایک دن جو ہے ایک رات پوری کریں اور پھر اس کے بعد جو ہے معاملہ جو ہے وہ اسی طرح چلا جائے کہ 2 بجے سونا، 2:30 بجے سونا اور پھر صبح 9 بجے اٹھنا. یہ صحت کے لیے نقصان دہ ہے اور ذہن کے لیے بھی نقصان دہ ہے. اس کے بعد کھانے کے متعلق چند باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ کھانا ہمارا کیسا ہونا چاہیے. صحت بخش غذائیں ہم استعمال کریں. ماہرین نفسیات کے حوالے سے انہوں نے جو اپنی رائے دی ہے، وہ اس حوالے سے وہ غذاؤں کے متعلق بھی خاص انہوں نے بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ نمبر 1 چیزیں بنوائی ہیں، دودھ گنوائی ہیں. دودھ، دہی، مچھلی، پھل، سبز چائے اور دلیا اور پانی کو کثرت سے استعمال کرنے سے توانائی بحال رہتی ہے، اور اس سے سستی اور کاہلی کا معاملہ بھی اپنی جگہ ختم ہوتا ہے. اسی طریقے سے اگر آپ اللہ والوں کی زندگی کا مطالعہ کریں گے تو معلوم ہوگا کہ وہ راتوں کو بہت کم سوتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی دن میں بالکل چست رہتے تھے. یہ تھی ان کا تعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے. یہ ان کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے تعلق تھا جو نہایت گہرا اور پختہ تھا. اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آپ کا تعلق بھی مضبوط ہونا چاہیے. اس کے لیے کچھ کام کرنے ضروری ہیں. سستی اور کاہلی کو دور کرنے میں صبح و شام کے اذکار کلیدی رول ادا کریں گے. اسی طرح وضو کا خیال رکھیں. ہر نماز کے لیے اگر ممکن ہو سکے تو تازہ وضو کریں. وضو کے بعد 2 رکعت نماز پڑھ لیں اور اس سے شیطان کا دباؤ کمزور ہوگا. اسی طریقے سے ایک اور جو بات ہے، 5 وقت کی نماز مسجد میں جا کر باجماعت ادا کریں. خاص طور پر فجر کے بعد کا وقت برکت والا اور بھلائی کا وقت ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا میری امت کو صبح میں برکت دی گئی ہے. یعنی صبح کی نماز کے بعد تازہ ہوا لینے سے بہت سے امراض نجات ملتی ہے، بہت سے امراض سے نجات ملتی ہے اور بدن میں چستی آتی ہے. شب بیداری کی عادت ڈالیں. شب بیداری کی عادت ڈالیں کہ رات میں جاگ کر نماز پڑھنا جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے قربت کی علامت ہے، تو دوسری طرف یہ جسم سے بیماری کو دور کرتی ہے. اسی طریقے سے بڑی خوبصورت دعا ہے جو کہ میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. صحیح بخاری کی یہ دعا ہے. اس کو جو ہے صحیح بخاری کی دعا ہے، اور وہ دعا یہ ہے کہ اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والجبن والبخل وضلع الدین وغلبۃ الرجال. اور اسی طریقے سے جو ہے اس کا ترجمہ یعنی میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. اللہم انی اعوذ بک من الہم، اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں فکر میں مبتلا ہونے سے، اور اسی طریقے سے والحزن یعنی غم میں مبتلا ہونے سے، اور اسی طریقے سے عاجزی یعنی کم ہمتی میں محرومی میں مبتلا ہونے سے، کسلی یعنی سستی میں مبتلا ہونے سے، اور اسی طریقے سے الجبن سے مراد بزدلی، خوف، دل کا کمزور ہونا اور پگھلنا.
اس سے یا اللہ میں مبتلا جو ہے آپ کی پناہ میں رہتا ہوں. اور اسی طریقے سے البخل یعنی کنجوسی، ہرس، لالچ، مال کے بارے میں تنگ ہونا، اس سے بھی میں یا اللہ میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں. اور یہ دعا جو ہے وہ صحیح بخاری میں ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. لیکن یہ کہ اس دعا کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے پڑھا کرتے تھے. لیکن یہ ہے کہ ایک دفعہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لے گئے. آپ نے دیکھا کہ آپ کے صحابی جو ہے وہاں تشریف فرما تھے. آپ نے فرمایا کہ آپ نماز کا وقت نہیں ہوا، بے وقت یہاں یعنی نماز کی بجائے کسی اور وقت میں یہاں تشریف لے، خیریت ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ دیکھیں میں فکر میں مبتلا ہوں اور قرض کی میں نے بہت ساری ادائیگی کرنی ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ دعا جو ہے سکھائی. یہ ابو داود کی روایت ہے. اور آپ نے فرمایا یہ دعا پڑھی، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والجبن والبخل وضلع الدین وغلبۃ الرجال. تو یہ صحیح بخاری میں یہ دعا ہے. اور یہ جو آگے جو میں نے واقعہ سنا ہے ابو داود کی روایت ہے، اس میں دیکھا جا سکتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو، مومن کی شان ہے کہ وہ چست رہے، سستی سے بچا رہے، اور جو ہے وہ اپنے اندر طاقت اور ہمت کو بچا کے باقی رکھے، تاکہ جو ہے وہ مومن اللہ کو وہ زیادہ پسند ہے جو طاقتور ہو اور قوی ہو، اور اس کی بنسبت جو کمزور ہو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی صحت کی حفاظت